أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اور وہ وہی ہے جس نے زمین کو پھیلایا اور اس میں پہاڑ اور دریا پیدا کیے اور ہر طرح کے میووں کی دو دو قسمیں بنائیں. وہی رات کو دن کا لباس پہناتا ہے. غور کرنے والوں کے لیے اس میں بہت سی نشانیاں ہیں. زمین میں کئی طرح کے قطعات ہیں ایک دوسرے سے ملے ہوئے, اور انگور کے باغ اور کھیتی اور کھجور کے درخت. بعض کی بہت سی شاخیں ہیں اور بعض کی اتنی نہیں ہوتیں, باوجودے کے پانی سب کو ایک ہی ملتا ہے. اور ہم بعض میووں کو بعض پر لذت میں فضیلت دیتے ہیں, اور اس میں سمجھنے والوں کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں. کیا تم نے نہیں دیکھا کہ خدا آسمان سے پانی نازل کرتا, پھر اس کو زمین میں چشمے بنا کر جاری کرتا, پھر اس سے کھیتی اگاتا ہے جس کے طرح طرح کے رنگ ہوتے ہیں, پھر وہ خشک ہو جاتی ہے تو تم اس کو دیکھتے ہو کہ زرد ہو گئی ہے, پھر اسے چورا چورا کر دیتا ہے. بے شک اس میں عقل والوں کے لیے نصیحت ہے.